बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अक्सा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। नाज़रीन, बात करेंगे आज की वीडियो में मेहदी अली काज़मी की बेटी ज़हरा काज़मी के केस के हवाले से। जब से ज़हीर और शबीर की ज़मानत हुई है और ज़मानत के बाद अब उन्होंने अपनी शातराना चालें, शातराना सोच और जिस किस्म का उनका एक गैंग है जो कि मुसलसल शातराना हरकतें जब से ये केस चल रहा है करता आ रहा है। अब उन्होंने जनाब क्या किया है कि इस केस से मुतल्लिक जितने भी अहम शवाहद थे, जितने भी अहम सबूत थे, उनको मिटाना शुरू कर दिया है। और कौन से शवाहद ऐसे हैं जो ज़हीर ने मिटाने ना सिर्फ कोशिश की है बल्कि कुछ शवाहद ज़ाया कर दिए हैं, आगे चल के वीडियो में बताएंगे। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि MLO का मामला गुज़श्ता 2.5 माह से लटका हुआ आ रहा है। आज भी बहुत इम्पोर्टेंट हेयरिंग थी, डेट रख दी जाती है समाअत के लिए कि MLO का कोई डिसीजन किया जाएगा, लेकिन जैसे ही दिन मुकर्रर होता है जज साहब जो मोस्टली ये होता है वो निजी मसरूफियात की वजह से जो है वो छुट्टी पे चले जाते हैं। कब तक ये मामला लटका रहेगा और किस तरह ये सारा मामला चलता रहेगा, आगे चल के आज की वीडियो में डिटेल बात करते हैं। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे दुआ ज़हरा केस के हवाले से। बहुत ही इम्पोर्टेंट जो सबूत थे इस मामले में जो कि इस केस के लिए बुनियादी तौर पे बहुत ज़रूरी थे, जिनसे ना सिर्फ बहुत से इंकशाफात सामने आ सकते थे, प्रूफ बहुत सारे उनके अंदर मौजूद थे और उनको अब जो है वो 1 बाय 1 ज़हीर और शबीर जब से ज़मानत पे रहा हुए हैं तो उन्होंने अब ज़ाया करने शुरू कर दिए हैं। और यही चीज़ जो है वो मेहदी अली काज़मी और उनके जो वकला की टीम है और दीगर जो लोग इस केस से जुड़े हुए हैं उन्हें भी यही उनके अंदर एक डर पाया जा रहा था कि जैसे ये शातराना सोच के मालिक जो मरकज़ी मुल्ज़मान है बाहर आएंगे, इन्हें ज़मानत मिलेगी तो फिर ये अपनी शातराना चालें जो हैं चलेंगे। और वही अब काम हुआ है कि क्या किया इन्होंने कि ज़हीर जो है उसने दुआ ज़हरा का जो टैब था, जो उसके वालिदैन ने उसको एक टैब लेके दिया हुआ था जिसके ज़रिए वो गेम वगैरह भी खेलती थी, और उस गेम के ज़रिए जिस तरह की उन्होंने स्टेटमेंट भी दी थी ज़हरा ने भी और ज़हीर ने भी कि एक गेम के ज़रिए उनकी आपस में जो है वो चैट जो है वो स्टार्ट हुई थी और फिर उनके आपस में उस गेम के ही एक ऐप के ज़रिए बातचीत भी आपस में होती थी। तो जनाब वो जो टैब है ना वो इन्होंने कर दिया है अब गुम, शवाहद मिटाने शुरू कर दिए हैं कि कब से इनकी बात थी, कब से राब्ता था, किस तरह उसको वरगलाया गया, वो सारी चैट उसके अंदर मौजूद थी उस टैब के अंदर। लेकिन अब जनाब ये जो टैब है ये गायब कर दिया गया है। और ये मैं कोई आपको अपने से नहीं लगी लिपटी बात बता रही, ये जो ज़हीर है मरकज़ी मुल्ज़म ज़हरा काज़मी केस में, उसकी स्टेटमेंट है जो कि चालान का हिस्सा बनाई गई है। स्टेटमेंट में मुल्ज़म ज़हीर जो है वो कहता है, बहुत ही चौंका देने वाले हक़ाइक़ उसकी स्टेटमेंट में सामने आए हैं। मुल्ज़म ने ख़ुद एतराफ़ किया है कि मग़विया जो है वो 16 अप्रैल को मेरे साथ कराची से लाहौर आई थी, जैसे कि उसने अगवा किया था उसे 16 अप्रैल को और उसे लाहौर लेके आया था। लेकिन इस एतराफ़ी बयान में मुल्ज़िम का कहना है कि मग़विया के साथ हवेली लखा से वो लाहौर जा रहा था 27 तारीख को। तो क्या होता है जी, उस दिन ये होता है कि 27 अप्रैल को वो हवेली लखा से जा रहा होता है लाहौर ज़हरा काज़मी के साथ। तो उसी कोस्टर के अंदर जो है ज़हीर ने ये कहना है अपने बयान में कि वो कोस्टर के अंदर ही टैब गुम गया है। तो वो टैब जो है अब हमारे पास नहीं है, उसके वो 27 अप्रैल को गुम हो गया था। अब आप अंदाज़ा कर लें टैब को किस तरीके से इन्होंने गायब कर दिया है, जिसमें कि बहुत अहम शवाहद, प्रूफ और बहुत सी चीज़ें थी जिसमें तकरीबन कम्प्लीटली चैट का डाटा जो है वो सामने आ सकता था। किस तरीके से बच्ची को वरगलाया गया, कब उसको बुलाया गया, क्या सारे मामला थे, ज़हीर कब वहाँ पे मौजूद था, उस टैब के ज़रिए बहुत से शवाहद जो है वो सामने आ सकते थे। लेकिन वो ये बड़ा इम्पोर्टेंट जो है टैब वो इस केस के लिए बड़ा ज़रूरी था और जो कि इन्होंने उसको गायब करके और अब इन्होंने बयान वहाँ पे एतराफ़ी बयान ज़हीर की तरफ से दे दिया गया है। और जो सहूलतकार यूट्यूबर हैं झूठे ज़हीर के और इनके बाकी दीगर
ان کی فیملی کے، وہ بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں جی کہ ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، تو یہ ان کے منہ پہ ایک تماچا ہے کہ یہ ایک ریالٹی ہے، یہ اعترافی بیان ہے ملزم ظہیر کا جو کہ چلان کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اور جب ایک دفعہ بیان کوئی سٹیٹمنٹ ایسی دے دی جاتی ہے کسی شواہد کے بارے میں تو وہ پھر کیس کا باقاعدہ حصہ بنائی جاتی ہے، چلان کے ساتھ وہ اٹیچ ہوتی ہے، تو یہ کوئی لگی لپٹی بات نہیں ہے۔ تو ناظرین تھوڑا سا آپ کو بتاتے چلیں کہ ایم ایل او کا جو معاملہ ہے تاریخ پہ تاریخ پڑھتی جا رہی ہے۔ پچھلے تقریباً 2.5 ماہ سے صرف تاریخ کے لیے جو ہے وہ سماعت ہوتی ہے، سماعت شروع ہوتی ہے، تاریخ آگے ڈال کے تو بس کیس کو جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ آج بھی کیا ہوا کہ جج صاحب جو ہے وہ نجی مصروفیات کی وجہ سے چھٹی پر تھے، 2.5 ماہ سے یہی معاملہ چل رہا ہے، جس سے ہم ڈر رہے تھے آج پھر ویسے ہی ہوا ہے۔ وہی بات ہوئی ہے کہ ایم ایل او کا جو میڈیکل کا فیصلہ ہے وہ نہیں ہو پا رہا۔ کیوں نہیں ہو پا رہا یہ اب سمجھ سے باہر ہے بات کہ یہ کیوں اس معاملے کو لٹکا رہے ہیں۔ ایٹ لیسٹ ایم ایل او کا معاملہ ہو جائے تو کم از کم بچی کا ایک دفعہ میڈیکل ہو جائے، اور بچی کے والدین جو مہندی علی کاظمی اور اس کی والدہ شدید ڈیفینیٹلی پریشانی میں مبتلا ہیں، جن کی بچی اتنے عرصے سے شیلٹر ہوم میں ہے، گھر نہیں جا رہی، مائنر بچی کو ڈکلیئر کیا گیا ہے میڈیکل بورڈ کی طرف سے، پھر اس کے باوجود اس معاملے کو عدالتوں کی طرف سے اب لٹکایا جا رہا ہے، جو کہ ایک بہت ہی لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے۔ نجی مصروفیات تھی آج بھی، اور یہ ایسا پچھلی کئی ہیرنگز میں ہو چکا، 22 سے 23 تاریخیں پڑ چکی ہیں، جن میں زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ جج صاحب کی نجی مصروفیت ہوتی ہے اور وہ اس دن چھٹی پہ ہوتے ہیں۔ ملزم کبھی یہ ہوتا ہے تو کبھی یہ ہوتا ہے کہ تعطل کا شکار ہونے کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ملزمان کا وکیل کبھی بہانہ بنا لیتا ہے کہ ڈیٹ آگے کر دی جائے، کبھی ملزمان کے وکیل کہتے ہیں کہ جی ہم اسلام آباد جا رہے ہیں، ان کا کہنا مان کے ڈیٹ آگے کر دی جاتی، کبھی جج صاحب علیل ہو جاتے ہیں، کبھی نجی مصروفیات کے معاملات ہو جاتے ہیں، ڈیلے کیا جا رہا ہے بار بار ہیرنگ پر۔ جیسے کہ پچھلی ہیرنگ ہوئی تھی 1 ہفتہ پہلے، تو 2 جو درخواستیں تھی ایم ایل او کی اور چلان کی، دونوں کے اوپر دلائل دینے تھے، دونوں کے اوپر ہی ڈیسیژن آنا تھا۔ ایک درخواست جو ہے چلان سے متعلق وہ ریجیکٹ کر دی گئی، جو انہوں نے دائر کی ہوئی تھی کہ چلان کو ریجیکٹ کیا جائے، وہ ایلیگل ہے اور توہین عدالت لگائی جائے پولیس والوں پہ اور پراسیکیوشن پہ، لیکن عدالت نے عدالت جو ہے اس کو ریجیکٹ کر دیا اور اس کو ناقابل سماعت قرار دیا۔ اسی دن ہی یہ چلان کا فیصلہ ہو جانا، چلان کے ساتھ ساتھ میڈیکل کا فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ دونوں ہی درخواستیں وہ کٹھی لگی ہوئی تھی ایک ہی ڈیٹ پہ، اور اگر کیا ہی بات ہوتی کہ ایک دن یہ ڈیسیژن آ جاتا تو اب پھر وہی کام ہوا کہ اس کے بعد 2 ڈیٹس جو ہیں وہ ہیرنگ کی رکھنے کے بعد پھر ان کو ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے آگے سے آگے 8-10 دن کی ڈیٹ ڈال کے، تو کیس کو آگے سے آگے لٹکایا جا رہا ہے۔ جہاں تک ناظرین آپ کو بتایا ٹیبلٹ غائب کرنے والی بات، تو یہ ظہیر کا کام ہے، ٹیبلٹ 100% ظہیر نے غائب کیا ہے، اور بعد میں جھوٹا بیان جو ہے ملزم نے وہاں پہ اپنا ریکارڈ کروا دیا، جو کہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ بن گیا ہے۔ دیکھیں ناظرین، جو لوگ اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں، یہ کسی ایک کی بات نہیں، کسی ایک بچی یا ایک زہرا کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی تمام بچیوں کا معاملہ ہے۔ ہاں، میں خود بذات خود یہ کیس اسی لیے رپورٹ کر رہی ہوں ڈے 1 سے کہ یہ ہر پاکستان کی بیٹی کا معاملہ ہے، کہ یہ اس کو ایز اے ٹیسٹ کیس جو ہے وہ اس کا ڈیسیژن آنا چاہیے کہ نیکسٹ کوئی ایسا کام کرے، کوئی بچی یا بچہ کوئی اس طرح سوچے بھی تو انہیں پتہ ہو کہ یہ معاملہ اس طرح ہوا تھا، اس کا ڈیسیژن ایسا آیا تھا۔ دیکھیں پیرنٹس کا بھی بہت حق ہے اپنے بچوں کے اوپر، اور پھر جب بچہ مائنر ہو تو والدین کی کسٹڈی سے بہتر کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی ہے بچے کے لیے۔ تو لہٰذا ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی میڈیکل ہو، شکیں جو ہیں جو لگنے والی ہیں بیچ میں وہ ایڈ کی جائیں، دفعات ایڈ کی جائیں، اور کیس مضبوط ہو، چلان مضبوط ہو، ملزمان کو سزا ملے، تاکہ یہ ایز اے ٹیسٹ کیس جو ہے وہ پاکستان کی ہر بچی کے لیے جو ہے وہ سامنے آئے۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں اب نیکسٹ ڈیٹ اس کی ڈل گئی ہے، اگلی ڈیٹ پہ بھی جج صاحب علیل ہوتے ہیں یا کہ نجی مصروفیت کی وجہ سے چھٹی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی، ساتھ ساتھ ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ہماری مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔